وادو ٹائم ساڈے کول کوئی نہیں ہوندا بھائی، اسی روز احتجاج کریے، روز اسی آ کے جناب انتظامیہ دے کٹے گوڈے ہونا ہے، وہ کنیاں کوئی نہیں، آ کے اسی آخنا جناب ڈی پی او صاحب ساڈی عرض ہے، ساڈی عرض کوئی نہیں، ساڈا حکم ہے تسی ہو ساڈے ملازم، ملازمت لبھی ہے ساڈے واسطے، جیڑا امن خراب کر رہے ہیں انہوں روکنا تاری مجبوری بھی ہے، ڈیوٹی بھی ہے۔